السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کنز الایمان ترجمۃ القرآن. یہ جو ہے قرآن کریم کا ترجمہ جو حضور اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ الرضوان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ترجمہ کیا ہوا ہے، یہ بہت عام اور مقبول ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کنز الایمان قرآن شریف ترجمہ کے ساتھ الحمدللہ اہل سنت والجماعت کا ہے. یہ حضور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے اسے ترجمہ فرمایا ہے. یہ بھی کلرفل ہے اور کافی اچھی لکھاوٹ بھی ہے، صاف ستھرا نظر بھی آ رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ بھی آپ کو ہول سیل ریٹ میں ہمارے یہاں مل جائے گا اور ریٹیلر ریٹ میں بھی آپ اس کو خرید سکتے ہیں ہمارے یہاں سے. اس کا میں آپ کو بتا دوں اس کی پرائز، یہ جو ہے آپ کو نیو رزوی کتاب گھر سے یہ آپ کو 450 روپے میں ملے گا، اور ہول سیل ریٹ اگر آپ لیں گے تو آپ کو 330 روپے میں آپ کو یہ مل جائے گا. الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.